السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، یہاں ایک بہن کا سوال ہے کہ اگر کوئی قرآن سیکھنا شروع کرے لیکن مکمل کیے بغیر اسے موت آ جائے تو اللہ سبحانہ وتعالی فرشتوں کو اس کے قبر میں اسے قرآن سکھانے کے لیے بھیجتے ہیں تاکہ قیامت کے دن سے پہلے اسے سارا قرآن یاد ہو سکے. حضرت ابو رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ابو ہریرہ، قرآن سیکھو اور دوسروں کو سکھاؤ، کیونکہ اگر ایسا کرتے ہوئے تمہیں موت آ گئی تو فرشتے تمہیں تعلیم دینے تمہاری قبر پہ میں ایسے ہی آئیں گے جیسے تم کعبہ کی طرف آتے ہو. اور اس میں حوالہ دیا ہے جامع الحدیث والمراسیل، حدیث نمبر 4,426,26,555، پتہ نہیں کیا نمبر ہے، اور کنز العمال حدیث نمبر 29,337. یہ دیا پوچھا ہے اور جو ہے اور اس سلسلے میں ان کا سوال ہے کیا یہ صحیح ہے. تو واضح ہونا چاہیے یہ صحیح نہیں ہے، یہ صحیح نہیں ہے، موضوع اور من گھڑت روایت ہے. اس کے روایت نے جو ہے کنز العمال نے ذکر کی، میں علی متقی ہندی نے کنز العمال میں اس کو روایت کی ہے، ذکر کیا ہے. اور اسی طریقے سے دیلمی نے مسند الفردوس میں اس کو روایت کی. ایک تو کنز العمال میں یہ روایت ہے جلد نمبر 10 صفحہ جو ہے اس میں جو ہے میں اس کو ذکر کیا ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. مسند الفردوس حدیث نمبر جلد نمبر 5 صفحہ 345 ہے، اور تاریخ بغداد جلد نمبر 4 صفحہ 380 پر یہ روایت ہے موجود. کنز العمال نے بھی اس کو علی متقی ہندی نے ذکر کیا. اسی طریقے سے اس کے الفاظ ہیں، یا ابا ہریرہ علم الناس القرآن وتعلمه فإنك إن مت وأنت كذلك زارت الملائكة قبرك كما يزار البيت العتيق. واس کے بعد ہی روایت، علم الناس سنتی وإن كرهوا ذلك، کہ ابو ہریرہ لوگوں کو قرآن سکھاؤ اور خود سیکھو، اگر تم اسی حالت میں سیکھتے اور سکھاتے مر گئے تو فرشتے تمہاری قبر کی زیارت کریں گے جیسا کہ خانہ کعبہ کی زیارت کی جاتی ہے، اور لوگوں کو میری سنت سکھاؤ گرچہ لوگ اس کو ناپسند کریں. یہ تو روایت ہے حضرت ابو ہریرہ کی. اسی طرح ایک روایت جو ہے حضرت علی سے بھی یہ ہے، یا علی تعلم القرآن وعلمه الناس فلك بكل حرف عشر حسنات فإن مت شهيدا، يا علي تعلم القرآن وعلمه الناس فإن مت حجت الملائكة إلى قبرك كما يهج الناس إلى بيت الله العتيق. کہ علی قرآن سیکھو، لوگوں کو سکھاؤ، ہر حرف پر 10 نیکیاں ملیں گی، اگر تم اسی حالت میں مر گئے تو شہید مرو گے. اے علی قرآن سیکھو، لوگوں کو سکھاؤ، اگر تم مر گئے فرشتے تمہارے قبر کا حج کریں گے جیسے کہ لوگ خانہ کعبہ کا حج کر. یہ روایت، یہ جو ہے دونوں روایتیں ہیں، اور یہ بھی مسند الفردوس جلد نمبر 5 صفحہ 320 کی یہ روایت ہے، اور علی متقی ہندی نے کنز المال میں بھی اس کو روایت کیا ہے. کنز المال میں جو ہے اس کو روایت کیا ہے 2378 نمبر پہ، اور یہ جو ہے ابو ہریرہ کی روایت 29,377. تو بہرحال یہ جو ہے روایتیں دونوں ہیں، لیکن یہ روایت سندن بھی یہ موضوع من گھڑت ہے اور متنن بھی یہ من گھڑت ہے. حج صرف خانہ کعبہ کا ہوتا، قبر پرستی کی یہ دعوت ہے ان دونوں. یہ روایت کے اندر قبر پرستی کی دعوت دی گئی کہ فرشتے قبر کی زیارت کریں گے، قبر کا تو جیسے خانہ کعبہ کا حج کیا جاتا ہے، وہ حج کرنے آئیں گے قبر کو. یہ تو معنوی حیثیت سے ظاہر بتا رہا ہے کہ یہ من گھڑت چیز ہے، اور دوسری چیز سند کے اعتبار سے بھی یہ من گھڑت ہے،
آپ اس سلسلے میں دیکھیے موضوعات الموضوعات ابن الجوزی، ابن الجوزی کی کتاب الموضوعات جس میں فبریکیٹڈ من گھڑت روایتوں کو جمع کیا ہے، جلد نمبر 1 صفحہ 743 پہ اس کو موضوع قرار دیا ہے. اسی طرح شیخ البانی رحمہ اللہ نے سلسلہ الاحادیث الضعیفہ حدیث نمبر جو ہے 265 پر اس کو موضوع اور من گھڑت قرار دیا ہے. تو یہ روایت موضوع اور من گھڑت ہے اور یہ قبر پرستی کی دعوت دیتی ہے روایت، اس سے اجتناب کرنا چاہیے. وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم.